अम्मा बाद। बस भाई दोस्तों बुजुर्गों, एक तो अल्लाह ने हमें दीन की आली मेहनत अता फरमाई है, और जैसे हमारे हज़रात फरमाते हुए तो पूरे आलम के तमाम मुसलमानों के लिए है। हर फर्द उम्मत जो है वो दीन की मेहनत का जिम्मेदार है, और ये अल्लाह ही का फजल है, अल्लाह ही की मेहरबानी है कि अल्लाह ने इस मेहनत को दुनिया के चारों कोनों में पहुँचा दिया है। कोई जगह, कोई मकाम, कोई मुल्क ऐसा नहीं रहा भाई जहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह दीन की मेहनत के कदम, दीन की मेहनत करने वालों के कदम ना पहुँच गए हों। लेकिन मैं ये सारे का सारा मजमुआ जो है ये सही रुख पर और सही नहज पर काम करता रहे भाई। वहदत फ़िक्र भी हो और वहदत कलमा भी हो गए। हम देखते हैं 10 आदमियों की जमात होती है तो उसको संभालने में कैसे इंसान को फिक्र करनी पड़ती है भाई। तो ये तो पूरी दुनिया के काम करने वालों का मजमुआ भाई, और सारी उम्मत बाकी अल्लाह ही की मदद से काम चल रहा है। किसी की अपनी होशियारी नहीं, किसी की अपनी समझदारी नहीं, अल्लाह का काम है, अल्लाह ही से चला रहे हैं। और हज़रत जी भी बार बार ये फरमा रहे हैं ये गैबी ताईद से जो है ये मुमकिन हुआ। अंदाजा लगाइए भाई कि 100 के करीब मुल्कों की कारगुजारी, उनके अहवाल, उनके काम करने वाले जिम्मेदार साथियों का जमा होना है। कभी जो है हमने तो तारीख में ऐसा नहीं देखा। हमारे बहुत ही और सुनाई पड़े माशाल्लाह कि भाई इतना बड़ा मजमुआ काम करने वालों का जमा हुआ हो, और उनकी जो कारगुजारी उन सारे इलाके मुल्कों वालों की जो है वो माशाल्लाह तफसील से सुनी गई हो। तो माशाल्लाह ये बताते खुद ये एक बहुत बड़ा जो है ना, ये अल्लाह की तरफ से इस बात का इजहार है, इस काम की कबूलियत का। वो इसमें माशाल्लाह आप रात को मालूम है कि 2-4 हफ्ते का ही मौका मिला तैयारी के लिए भाई, कि हज़रत मलेशिया के अंदर जो है वो सारे आलम में से हमारे काम करने वाले हैं, मुख्तलिफ ममालिक उनके साथियों को जो बुलाया है, और ये अल्लाह ने इतना फजल फरमाया कि इस थोड़े से अरसे में भाई कैसे जो है सब आने वालों ने निज़ाम भी बना लिया, कैसे साथी जमा भी हो गए। और इसमें अल्लाह जज़ाए खैर दे, जो हमारे मलेशिया वाले साथी थे वो भी उन्होंने बहुत ही अच्छा इंतजाम जो है उसके लिए किया ज़ाहिर सूरत में, और अल्लाह ने उनको भी कैसे कबूल किया वो बता भी रहे थे, अपनी कारगुजारी भी सुनाई। उनका भाई जो हमें निज़ामुद्दीन की तरफ से तकाजा आता है उस तकाजे को हम पूरे तौर पे चलाते हैं, उसमें चूँ चरा नहीं करते। और फिर इसके बाद जो है ना भी आगे क्या कम करना है ये उनसे पूछते हैं भाई। तो ये उनका माशाल्लाह सुनना, मानना, इताअत करना इसके जरिए से। और फिर अभी भाई के पीछे वबा बला के हालात थे, उस हालात में भी माशाल्लाह उन्होंने जमातों को चलाया, और कहा कि भी ऐसे हमारी जमातों के साथ ही अफराद जो है वो बाज़ जगह पर हुकूमत की तरफ से क़वानीन थे, मुश्किलात थी, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बाज़ जगह को उनको जो है ना वो कैद में भी रहना पड़ा, बाज़ जो है वो बीमारी की वजह से शहीद भी हो गए, लेकिन काम नहीं छोड़ा भाई। हाँ, काम करते रहे। बाकी ये बड़ी हिम्मत की बात है नहीं, किसी मुल्क में जाना, परंतीना में रहना, बताते खुद अपने खर्चे के ऊपर, अपनी सारी रुकावटें है नहीं, लेकिन कहने ये जो मानना सुनना और मानना है बस अल्लाह ने इसी की बरकत से। हज़रत ने फरमाया कि भाई आपने जो ये माशाल्लाह ये जैसे कहा गया वैसे आप करते रहे, तो कहने अल्लाह ने इसकी बरकत से ही आपको ये मुकाम दे दिया भाई, और ये कुर्बानी की वजह से कि पूरे आलम के काम करने वालों को जमा करती है। और इसमें माशाल्लाह निज़ामुद्दीन का पूरा अमला है नहीं, जिसमें माशाल्लाह उनके सारे काम करने वाले साथी 50-60 के करीब उनके अहम साथी हैं। और मौलाना हज़रत जी मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना नाउर हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके ज़माने से माशाल्लाह लगे हुए साथी है, बड़े बड़े पुराने हमारे हज़रात जो शुरू से उनको देखते आ रहे हैं। ज़ईफ़ भी हो गए मौलाना मुस्तकीम साहब, अल्लाह उनकी ज़िंदगी बरकत दे, मौलाना जमशेद साहब, भाई अब्दुल अलीम साहब, मौलाना शौकत साहब माशाल्लाह, मुर्सलीन भाई और भी साथी माशाल्लाह ऐसे हैं। तो सब के सब माशाल्लाह पूरा जो निज़ामुद्दीन का मजमुआ था वहाँ पे माशाल्लाह बन गया। और हज़रत जी दामद बरकातहू अल्लाह उनकी ज़िंदगी में और बरकत नसीब फरमाए, उनको हिम्मत और क़ुव्वत नसीब फरमाए। रात भर का सफ़र करके पहुँचे हैं और लेकिन हम भी सफ़र करते हैं तो ऐसे ही आदमी ढीला हो जाता है, और बैठते ही यार वहाँ पर जाके मशवरा कर रहे हैं, और मशवरे के बाद कभी अभी बस मुख्तसर सा जो है वो साथी वगैरह जो भी हैं वो चाय सवारी हो जाए तो 10 बजे से फिर कारगुजारी का अमल शुरू हो जाएगा। और माशाल्लाह उसमें जितने मुल्क से भाई 100 के करीब मुल्कों की कारगुजारी सुनी गई, सारे मुल्कों की कारगुजारी हज़रत जी ने शुरू से लेके आखिर तक पूरी की पूरी खुद सुनी। एक मजलिस भी ऐसी नहीं थी कि जिसमें हज़रत जो है ना वो थोड़ी देर के लिए भी मौजूद ना हो गए। सुनने वाले तो पता नहीं, हम खुद जानते हैं भी, जाने वाले हमने कितनी मजलिसें जो हैं उनमें शिरकत की और कहाँ देखिए हज़रत जी खुद माशाल्लाह सारी मजलिस में शरीक रहे,
اور اللہ ان کی زندگی میں اور برکت دے. پھر ان کی ایک ایک بات ماشاءاللہ کارگزاری سن کر اس کے مطابق جو ہے نا وہ ہدایات دینا, اور ایک ایک بات ایسی جیسے کہ سمندر ہے, اور کام کرنے والوں کے لیے ماشاءاللہ اس میں اتنا زبردست جو ہے وہ ہدایت کا سامان. لوگوں میں بہت شوق, لوگ بھی بالکل ایسے بے تاب تھے جیسے کہ بھئی بہت عرصہ ہو گیا, ہم تو سوچ رہے کہ نظام الدین اب جائیں گے نہیں جائیں گے, کیسے جائیں گے. لوگوں کے اندر یہ دیکھو, یہ امت میں جب بے چینی ہوتی ہے انسان کے اندر تو اللہ پاک بھی اس کی ایک ایسی شکل نکال دیتے ہیں. ہاں, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا ان حالات کے اندر بھی, لیکن ماشاءاللہ پورے دنیا سے وہ کام کرنے والوں کا مجمع وہاں پہنچا, اللہ نے ان کا نظام بنایا بھائی. ہاں, اور اس کے لیے ماشاءاللہ اللہ جزائے خیر دے. یہ روی تائید سے ہی تھا, اور ملیشیا والوں کو بھی ساتھیوں کو ایسا انہوں نے کہ یہ آدمی ہوائی اڈے سے اتر کر آتا ہے نا, تو انہوں نے پہلے سے اس کی ذمہ داری لگائی ہوئی تھی, اس کو لانے والا کون ہوگا, اس کو ٹھہرایا کس مقام پہ جائے گا, اور پھر اس کے بعد جو ہے نا کس جگہ اس کا بستر لگایا جائے گا. یعنی ایسی تفصیل سے وہ فرمایا تھا. کہنے کہ حضرت جی نے ہم سے پوچھا, ان کے ذمہ دار ساتھی, کہنے کہ کیا خیال ہے کہ آپ ایسے ساتھیوں کو جمع کر سکتے ہیں دنیا کے. ان کا جی ٹھیک ہے انشاءاللہ, ان کا بھی 5000 جمع ہو جائیں گے, تو ان کا بھی ٹھیک ہے انشاءاللہ جی آپ فرمائیں تو انشاءاللہ. اچھا بھائی 10,000 7 8 9,000 ہو جائیں گے, تو کہہ رہے ہیں ہاں بھائی ٹھیک ہے, اس کے لیے بھی تیار ہے. یعنی جیسا ماشاءاللہ ان کے سامنے تقاضا رکھا گیا تو انہوں نے اللہ کے بھروسے پہ لے کے اس کو ماشاءاللہ دیا, اور اللہ نے اس کی برکت دکھائی. ہاں جی, کہ کیسے جو ہے نا ساری دنیا کا یہ مجموعہ وہاں پر جمع ہوا, اور پورے ساتھی اتنے شوق سے اعمال کے اندر شریک ہوئے. عرب اور عجم, افریقہ اور امریکہ, دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں ہوگا بھائی کہ وہاں کے ساتھی ماشاءاللہ اس میں نہ پہنچے ہوں, ذمہ دار ساتھی ہوئے. اور پھر ایک ایک کی کارگزاری اور اتنے بڑی توجہ سے سنی. اور ہم نے تو دیکھا جہاں کی کارگزاری میں ماشاءاللہ ایسی چیز ہوتی تھی کہ جس سے دل کے اندر یعنی اور کام کی یعنی اچھی شکل ہوتی تھی, حضرت کا چہرہ بھی کھل اٹھتا تھا. اور جہاں کہیں جو ہے نا وہ امت کی کوئی کمزوری یعنی تو بالکل جیسے مرجھا جاتے تھے. ہاں, پتہ چلتا تھا کہ یہ ان کے دلوں کے اندر جو ہے یہ واقعی یہ فکر ہے, یہ اثر لے رہے ہیں اس بات کا. اور اس کے لیے ماشاءاللہ پھر ساری کارگزاریوں کے اندر شریک ہونا, اور اس میں سے مختلف ساری امت کے لیے ہدایات کا دینا, اور پھر ماشاءاللہ ان کا سب ٹھہرنے کا نظام تو ظاہری لحاظ سے تھا, انتظامی لحاظ سے اللہ بہتر ہے کہ 20 سے 25 اکتوبر تک اس میں جو ہے پہلے 20 ملک تھے جن کو بلایا گیا تھا. یہ وہ ملک تھے کہ جو سب نے انڈیا سے اور یہ مشرق کی طرف واقع ہے. تقریباً اس میں ملیشیا تو ہے, انڈونیشیا سے 1600 آدمی آئے تھے ماشاءاللہ. ہاں, یہ سب ایسا تھا کہ ان کو روک کر اس کے باوجود جو ہے نا اتنی بڑی تعداد ان کی وہاں موجود تھی. اور پھر اس طرح سے جاپان, تھائی لینڈ, چین, برما, سنگاپور, برونائی, لاؤس, کمبوڈیا, ویتنام, آسٹریلیا, فجی, چین, ہانگ کانگ, مطلب یہ سارے ایسے علاقے میں ہم بات محسوس بھی نہیں کرتے کہ کچھ نہیں. ہم کمبوڈیا کے اندر کون محسوس کر سکتا ہے, بولتے نہیں ماشاءاللہ وہاں تو 500 کے قریب جو ہے اس سے زیادہ مسجدیں ہیں بھائی, اور 200 سے زیادہ جگہ پہ جو ہے ماشاءاللہ وہ مسجد علی آبادی کی ترتیب چل رہی ہے, اور مسجد کے اعمال ہو رہے ہیں بھائی. اور وہ بھی ماشاءاللہ ایسے محبت سے شوق سے آ کر بیٹھ رہے تھے. اسی طرح سے فجی والے لوگ, آسٹریلیا کے لوگ, تو سب نے اپنی اپنی وہ 5 دن تک کارگزاری سنائی تفصیل سے ماشاءاللہ. تو اس میں پھر یہی بات آئی تھی کہ بھئی کارگزاری سنانا, اس کے دوران جو ہے ماشاءاللہ جو حضرت کی طرف سے ہدایت ہوتی ہیں وہ سارا مجمع اس میں اور زیادہ ماشاءاللہ جو ہے ان کو فائدہ ہوتا ہے. تو پھر فجر کے بعد 10 بجے کی کارگزاری, زور کے بعد بھی, عصر کے بعد, مغرب, تقریباً ہر نماز کے بعد جو ہے وہ 2-3 دن تک وہ کارگزاری کا عمل چلتا ہے. فجر کے بعد پھر حضرت کا بیان زیادہ ماشاءاللہ اس میں بھی ایسی اللہ کی طرف سے ایسا بیان نہیں کیونکہ ممبر سے ہی بیان تھا, اور ممبر سے بڑے زبان میں, اور ماشاءاللہ حضرت کی تو بات بھی ایسی ہے کہ 10 منٹ, 15 منٹ, 20 منٹ, آدھا گھنٹہ تک بھی بات چلتی رہتی تھی. اللہ نے اسی کے مطابق انتظام بھی فرما دیا. ترجمان بھی ایسے ہی ماشاءاللہ کہ وہ پوری کی پوری بات جو ہے نا ایسے ہی ان کی نقل کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد عربوں کا اور ماشاءاللہ انگریزی مختلف گھنٹے لگائے گئے مختلف جگہ والے. تو 20 سے 25 تک ماشاءاللہ اکتوبر تک ان سارے جگہ اس دوران جو ساتھی پہنچے تھے باہر اور ملکوں کے, ان کو پھر انہوں نے ٹھہرانے کا ایک الگ مسجد میں انتظام کیا ہوا تھا. اور جو مقامی ان کا مجمع جماعتوں میں چل رہا تھا اس کے لیے ایک الگ انتظام کیا ہوا تھا. ان کو اس میں شریک نہیں کیا تھا. یہاں صرف جو ان کے چنے ہوئے یعنی خاص وقت لگائے ہوئے ساتھی تھے وہی موجود تھے. اس میں بھی ان کا کوئی 35,000 کے قریب کا مجمع ہو گیا تھا, اور یہ باہر سے جانے والوں کا 10,000 سے زیادہ مجمع ہو گیا تھا. باقی اللہ نے کیسا کیا, اور جگہ جہاں بھی تھی نا وہ سری پٹاری کی, تو ان کا کہ حضرت نے کچھ وقت پہلے تشریف لائے, خود جو ہے نا اس جگہ کی مسجد کو دیکھ کر اور انہوں نے کہا کہ بھئی یہ مسجد ہے, اس میں اضافت کرو, توسیع کرو اس کے اندر. یہ خود نقشہ لے کر اپنے ہاتھ سے جو ہے وہ بنایا کہ کہاں پہ جو ہے نا بھی ایسے ایسے کمرے بناؤ, کیسے کیسے سہولتیں مہیا کرو. کہنے کہ اسی کے مطابق
الحمدللہ اللہ پاک نے اس ساری جگہ کو جو ہے وہ ابھی استعمال ہونے کی شکل پیدا فرما دی. تو واقعی یہ تو اللہ نے رات کو ایک سمجھ دی ہے, دور اندیشی دی ہے, فراست دی ہے, اور اللہ کی مدد ہے کہ اللہ پاک جو ہے ویسے کام دے رہے ہیں. اور حیرانی ہوتی تھی تو ماشاءاللہ مستقل جو ہے نا ملکوں کی کارگزاری چلتی رہی. پھر دوسرا حصہ جو تھا اس میں پھر سارے یورپ کے ممالک تھے, اور امریکہ تھا, کینیڈا تھا, پھر ہمارے ساؤتھ امریکہ کے ممالک تھے ماشاءاللہ. برازیل سے بھی لوگ جو ہے ماشاءاللہ پہنچے ہوئے, سورینام سے بھی لوگ ماشاءاللہ پہنچے ہوئے. اللہ کی مہربانی سے نہیں بڑی بڑی دور سے جو ہے ساتھی. اور پھر افریقہ کے ممالک تھے, افریقہ کے ممالک بھی ماشاءاللہ ان کی بھی کارگزاریاں سن کر اور ان کے جذبے دیکھ کر تو ہمیں واقعی خود جو ہے نا شرم آتی ہے کہ وہ کیسے تھوڑے سے اپنے معمولی ساز و سامان حالات کے رہتے ہوئے جو ہے دین کا کام کر رہے ہیں. تنزانیہ کا ملک ہے بھائی, ہاں, اور ان کا یہ 20,000 مسجدیں ہیں, 3,300 مسجدوں میں جو ہے وہ مسجد کی آبادی کی ترتیب ہے. اب اندازہ لگائیے. اور 2 سال میں تقریباً 2-3 سال میں 500 جماعتیں انہوں نے جو ہے نظام الدین سے وصولی کی. وہ ایسا ملک ہے کہ اس کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں تھی. ان کا بھی جو جماعت آتی ہے ان کا بھیج دیجیے. تو الحمدللہ اللہ نے ان کو ایسا ماشاءاللہ جو ہے نا موقع دیا. تو واقعی بھئی یہ کام اللہ کا کام ہے. جو جتنی ذمہ داری اٹھائے گا اتنی اللہ کی مدد آئے گی. اللہ کی مدد سے ہی کام چلتا ہے. تو افریقہ کے اور ایسے ممالک, گمبیا کے ممالک ہیں, حبشہ ممالک ہیں, 600 جگہ 700 جگہ ماشاءاللہ ان کی جو ہے مسجد والی آبادی کی ترتیب چل رہی ہے. ہاں جی, ایسے ایسے 5 اعمال کی ماشاءاللہ ان کی جماعتیں, پیدل جماعتیں ایسے چل رہی ہیں. تو ان کی افریقہ والوں کے مالک دیکھ کے حضرت بھی بہت خوش ہوئے کہ نہیں دیکھو بھائی یہ لوگ کتنا دور رہتے ہیں, لیکن دور رہتے ہوئے بھی یہ کیسے جو ہے یہ اللہ کے دین. موریتانیہ کی ماشاءاللہ بہت اچھی کارگزاری. تو ایسے مختلف نائجیریا کی مختلف ملکوں کی ماشاءاللہ کارگزاری ہوئی. اور اس میں ماشاءاللہ ہم سب کی کارگزاری کے بارے میں. اور پھر تو ایک تو یہ تھا یہ کارگزاری کا جو ایک عمل چلتا رہا مستقل. اور اس میں بھی حضرت نے بتایا بھی کہ دیکھو کارگزاری جو ہے یہ ایسا نہیں ہے صرف کہ بھئی ہم نے سن لیا کسی کے بارے میں, نہیں. یہ سارے مجمع کے جو کام کرنے والا ہے اس کام کرنے والے کی فکر کو جمع کرنے کا یہ موقع ہوتا ہے. ہاں, اور اس سے آپس میں ترغیب اور ایک دوسرے کو مسابقت پیدا ہوتی ہے نا, تنافس, ایک سے دیکھ کر دوسرے کو اور آگے بڑھنے کا جذبہ اور شوق پیدا ہوتا ہے. اس کہا کہ پورے مجمع کا اس میں جمع ہونا. اور اس بات کو نے کہا بھی ہمارے مراکز میں جیسی کارگزاری ہونی چاہیے ویسے نہیں ہو رہی. مطلب کیا ہے کہ ہر ساتھی, ہر ذمہ دار ساتھی وہ اس بات سے واقف ہو کہ بھئی کیسے جو ہے نا کام کی سطح ہے ہمارے پورے شہر کے اندر, ہمارے پورے علاقے کے اندر. ہے جی, اس بارے میں انہوں نے کہا کہ سر ایک آدمی فکر محسوس کرے. ہے جی, یہ جو کارگزاری کے امور ہیں ایسے نہیں کہ صرف لکھ دیے, نہیں, یہ سارے کے سارے ہمارے پورے کے پورے جو ہے اس کے اندر ہماری روزانہ کی فکروں میں جو ہے وہ چلائے جائیں. تو حقیقت میں جیسے ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ بھئی یہ کام جو ہے نا اس کو اپنا کام بنانا. ہاں, ہمارے حضرات جو کہہ رہے ہیں اس کا بالکل میدان کھلا ہوا میدان ہے. جو جتنی ماشاءاللہ فکر اڑے گا اتنا زیادہ اللہ اس کو انشاءاللہ اس سے کام لیں گے. تو اس میں پھر کیا تھا کہ ان ملکوں کے انفرادی بھی مسائل تھے, کیونکہ اب 3-4 سال سے نظام الدین آنا نہیں ہو رہا تھا. تو لوگوں کے اندر یہ تو شوق تھا ہی کہ بھئی حضرت کی زبان سے براہ راست ہم مختلف جو حالات ہیں اس میں کیسے کام کرنا ہے, اس میں رہنمائی. اور ظاہری بات ہے جب کام ہوتا ہے تو اس کام کے دوران پھر کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپس میں وہ اس میں انسان کو رہنمائی کی ضرورت پڑتی ہے بڑوں کی طرف سے. ہے جی, تو اس موقع پر یہ تو ہمارے سامنے ہے کہ حضرت ساری کارگزاریوں میں ممبر سے شریک ہو رہے ہیں. صبح کا بیان 4 گھنٹے کا ماشاءاللہ, جس کے اندر پوری تفصیل سے اور پورا ایسا بیان کہ کوئی آدمی پلک بھی نہ جھپکے. ایسی ماشاءاللہ توجہ سے پورا مجمع جائے ماشاءاللہ اس بات کو سننا ہے. اور ایک بات ایسی ہے کہ اس کے اندر انسان کے لیے بڑی انسان کے لیے جو ہے نا مسائل کا حل ہے. بڑے پیچیدہ جو انسان کے ذہن کے اندر سوالات آتے ہیں ان کا جواب ہے. یعنی عجیب ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ بھی جو ہے نا سمجھے یہ نظام ہو چل رہا ہے. اور پھر اس کے علاوہ جو اس کے علاوہ ممبر کے پیچھے ہو رہا ہے وہاں پہ جا کے دیکھیں تو وہ کیا ہے, یہ نہیں بھی اب آرام کر رہے ہیں, نہیں بھائی, اب تو وہ سارے ملکوں کے انفرادی مسائل اور سارے مسائل بھی جمع ہوئے. ہاں, رات 2:30 بجے تک بیٹھ کر شبی بھائی تو ماشاءاللہ اس میں شامل تھے. مجموعہ ان کا عملہ پورا بیٹھ کر ماشاءاللہ وہ ساری چیزوں کو سن رہا ہے. ایک جگہ کے شہر ملک والوں کو بلا رہے ہیں, ان سے سارے جو ہے نا ان کے بھائی کیا کام کرنے کے اندر آگے رہنمائی کی ضرورت ہے اس کے مطابق ان سے پوچھ کر رہے ہیں. پھر ساری باتیں حضرت کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں اور حضرت پھر خود ماشاءاللہ ان باتوں کے بارے میں ایسی بس بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت ساری ہے, 1-2 جملے بھی ایسے فرماتے ہیں کہ سارا مسئلہ اس میں ایسا لگتا ہے کہ بھئی یہ تو بالکل ہی آسان ہے اور اس کے اندر کتنا ہمیں اللہ نے جو ہے نا یہ ایسا سہولت والا اور آسانی والا کام دیا ہے. امت کے بڑے مسائل کا حل اس کے اندر ہے. تو اس میں ماشاءاللہ تو یہ تو اس کی ایک انتظامی لحاظ سے سمجھے کہ ماشاءاللہ کھانا کھلانے کا نظام اور پھر ماشاءاللہ جو ہے نا جیسی جو طبیعت ہے اس کے مطابق. اور سارا جو ہے ہمارے ساتھی
माशाल्लाह वो मलेशिया वाले सब को अपना मेहमान बनाकर समझ कर और उन्होंने पूरा निजाम किया है। बाकी अल्लाह उनको और हिम्मत नसीब फरमाए और उनको अच्छा बदला दे और इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। हाँ, और उसमें ये बड़ी खुशी की बात थी कि बहुत सारे जो हमारे इंग्लैंड के माशाल्लाह यहाँ पे बड़े हुए नौजवान साथी थे, आज बड़ी जिम्मेदारी से मुख्तलिफ शोबों में वो काम कर रहे थे और उस माशाल्लाह वहाँ पर हमारे अपने साथियों को देखकर भी बड़े खुश हुए, बाकी को याद भी कर रहे थे और हमारा भी अल्लाह के फजल से 600-700 का मजमा वहाँ पहुँचा भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत बहुत खुश हुए। उनका भी निज़ामुद्दीन का सारा अमला जो है, सारे आने वाले जो है ये उनका शुक्रिया अदा करता है कि सारे के सारे साथी पहुंचे और साथी माशाल्लाह दुगनी कीमत पर भी जो है ना वो सर्टिफिकेट लेकर पहुंचे। और निज़ामुद्दीन का पूरा अमला भी हमने देखा, वो अमला ऐसा है अभी मुख्तलिफ मुल्कों का सफर करके आए हैं, 1 2 3 यूरोप का सफर करके आए, फिर उसके बाद वहाँ आए, वहाँ से अभी वापस जाना था, नहीं किसी और मुल्क के लिए भी वहाँ जाना चाहिए फौरन, और वहाँ पे भी चले गए। हाँ, उन्हें बताया 5 जगह पे, उनका न्यूजीलैंड में जमा चाहिए, उनका जितना क्योंकि फौरी तौर पे जाना था, जितनी टिकट थी उससे जो है ना कई गुना कीमत थी, लेकिन देकर पहुंचे। क्यों? एक काम है भाई, एक काम है, ये काम जो है ना कोई भी दुनिया का मालिक समझो कि ऐसी जो है ना अदब नहीं है कि जो इस काम की बराबरी कर सकता हो। तो अल्लाह का शुक्र है लोग अपना माल भी लगा रहे हैं, शौक से लगा रहे हैं और अपनी जरूरत समझ कर लगा रहे हैं, बगैर किसी को कोई एहसान है भाई। हाँ, और अल्लाह के लिए लगा रहे हैं। बाकी ये देख कर तो हमें तो माशाल्लाह ये 10 दिन तक जो था वो तो पूरा निजाम वहाँ पर ऐसे ही चला है जैसे मस्जिद निजामुद्दीन के अंदर जो है वो निजाम चलता है। वही फजा जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने पैदा फरमा दी और उसके अंदर माशाल्लाह सारे के सारे ये मुल्क जो थे जुड़ गए और इसमें माशाल्लाह उनकी मलेशिया ने भी बेहतरीन उसकी तरतीब बनाई और सारा मजमा हमारे में भी बड़े शौक से जो जुड़ा रहा। और उनका भी देखो ये जो लोग मुख्तलिफ जगह से आए हैं ना, इनकी आने वाली तादाद ये भी इस बात का इजहार है कि उनको निजामुद्दीन से कितना ताल्लुक है। हाँ, ये हज़रत ने फरमाया इंग्लैंड वाले को देख कर ना, जब हमारी तादाद माशाल्लाह सब गई वहाँ पे अंदर, हाँ तो उन्होंने कहा हाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह भाई अल्लाह उनको जिंदगी में बरकत दे। तो बहुत इंग्लैंड से माशाल्लाह बहुत ही माशाल्लाह हज़रत जो है खुश थे, कई दफ़ा जो है ना वो अपने बयानात में भी इंग्लैंड वालों का, इंग्लैंड का नाम लेकर जनाब है इस बारे में भाई ये स्टूडेंट का काम है और चीज़ें हैं इसके बारे में भाई, तो माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत और बड़े शौक से और बड़ा एतमाद करते हैं हमारे जिम्मेदार साथी जो हैं। अल्लाह हमें भी तौफीक दे भाई, ये जगह हमारे बड़ों ने जिस पर एतमाद किया है अल्लाह हमें भी उन पर एतमाद करने की तौफीक दे भाई। और ये बात वहाँ पे वाज़ेह तौर पे सबको कही गई है, कह रहे हैं कि जितना हमारा काम करने वाला अमला है माशाल्लाह जहाँ मेहनत फरमा रहे हैं, जरूर मेहनत भी पूरी करनी है, कुर्बानी भी पूरी देनी है और साथ साथ में इताअत भी पूरी करनी है। तो उसके लिए क्या है कि जहाँ भी काम करने वाला अमला है, काम की जो बात कही जा रही है हमारे उस मुल्क के जिम्मेदार साथी जैसे उस बात को आगे चला रहे हैं, उनसे पूछ कर चलाना भी है। और कोई बात हमने पूछनी हो निजामुद्दीन से तो वो भी बराह रास्त है, मोहब्बत और शफ़क़त तो सबके लिए है, लेकिन एक उसूल और काम का इज्तिमाई काम है ना, तो इज्तिमाई काम की तो जिम्मेदारी होती है। हाँ, तो उसमें कभी हर एक आदमी जो है खुद बराह रास्त राब्ता कर लेगा तो क्या हो जाएगा, आदमी अच्छी नीयत से ही करेगा, इखलास से ही करेगा, लेकिन उसके बावजूद जो है वो बहुत सारी चीज़ें। और कभी देखो ये हमारा मशवरा ये नहीं है कि भाई कोई आदमी जो है उसने कहा जी मेरी बात चल गई मैं जीत गया और भाई नहीं मेरी बात नहीं चली भी मैं हार गया, मतलब ये ऐसी बात नहीं है। ये काम है, सब मेहनत में लगे हुए हैं। अब उस काम करते हुए कुछ साथी की राय एक बनती है, कुछ साथी की एक राय बनती है, तो उसका कि भाई अब ये आपस में हमने पेश कर देनी है, जैसा फैसला हो जाए हमने खुश दिली से उसके मुताबिक चलना है भाई। तो उसमें कभी हमारी मशवरों का वक़ार है। हाँ, ये बात कही देखो हमारे मशवरे हैं का इनका एक वक़ार है, तो उस वक़ार को कायम रखना है भाई। हमारी आवाज़ बुलंद ना हो भाई, हमारा जो बैठना है ठीक है, इंसान है, बात तो अपनी कहनी है, लेकिन ऐसे अंदाज से कि इसमें किसी की बेइकरामी ना हो। हाँ, और जो सुनने वाले हैं और जो माशाल्लाह हमारे जिम्मेदार साहिबान हैं उनकी भी इज्जत करें। क्योंकि देखो जैसे हम नमाज के अंदर इमाम को लुक़मा देते हैं, है ना। हाँ, ये बात भी कई जगह बताइए कि नमाज और मशवरा एक ही तरतीब पर है। हाँ, तो अल्लाह ने कुरान में भी इनको साथ साथ जिक्र किया है भाई, है तो कि जैसे लुक़मा भी देते हैं ना इमाम को, तो लुक़मा इमाम को डरते डरते देते हैं भाई, अदब से इकराम से ही देते हैं। तो ऐसे कहने के लिए हमने भी कोई बात अगर कहनी है तो उसको इकराम के साथ, अदब के साथ बड़ी तफसील से बात बताएं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है बहुत का मौका है और एक जगह पर फरमाया कि हम यहाँ ठहरेंगे, खुबाब बिन मुंज़िर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है जी। अब वो जो है उनके दिल में बात आई है कि भाई नहीं ये जगह जो है ना इसके बजाय में पानी वाली जगह जो है उस पर भी काबू रखना चाहिए, लेकिन वहाँ नहीं कहा कुछ। हाँ, कहने के अल्लाह के नबी से अलहदगी
लेकिन कोई बात ऐसी आ जाती है तो जिम्मेदारों के सामने अर्ज करनी है, लेकिन इजाजत लेके मौका में देख कर। क्यों? कहने कभी कोई बात आई, हमने उसके बारे में कुछ और कह दिया तो उससे क्या होगा कि उससे लोगों के जहनों के अंदर ऐसे बेइत्मीनानी पैदा होगी। शैतान तो लगा हुआ है ना भाई छोटी सी बात के ऊपर। इंसान जो है तो इसमें हमारे जो मशवरा है, हमारे जो फैसला है, ये हमारा जो काम है और मेहनत है, उसकी जो इकराम और इसकी इज्जत होनी है, उसके अंदर कमी होने का अंदेशा है भाई। तो हमारा कोई ऐसा अमल ना हो, हमारा कोई ऐसा फेल ना हो, हमारा कोई ऐसा बोल ना हो कि जिसकी वजह से इस काम के ऊपर जो है जरा सी भी कोई इसकी इज्जत के अंदर फर्क आए भाई। कि हमारी मेहनत करने वाले, हमारे जिम्मेदार अहबाब, तो इस तरह से कहिए कि बड़ा अहम काम है, तो बहुत एहतियात से इसके अंदर चलना है ना। तो कहने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलहदगी में फिर उन्होंने अर्ज किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पानी की जगह है, अगर पानी पे हमारा काबू हो तो ये अच्छा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कबूल कर लिया और पूरा मशवरा बदल लिया। हाँ देखो कैसी मिसाल उम्मत के लिए दी गई है, कौन? अल्लाह के नबी है। हम उसे पूछ भी देखिए ये वही है कि ये आपकी अपनी राय है? उनका नहीं, वही नहीं, वही है तो फिर तो पक्की बात हो गई। तो इस तरह से और बहुत सारी मिसालें माशाल्लाह। और हज़रत ने माशाल्लाह जो जो बात समझाई, अल्लाह उनकी जिंदगी में बरकत दे, उनके इल्म में बरकत दे। ऐसे माशाल्लाह सुन्नत और सीरत के मुताबिक, हाँ जी, कोई ऐसा फौरन साहबा की जिंदगी का वाकया, अरब लोग थे, हाँ जी, बड़े बड़े उलमा और ऐसे, और उंगलियां समझे के दांतों के अंदर बैठकर कहती है भाई ये बात हम तो पढ़ते रहते हैं समझ, लेकिन इस बात से जो ये अभी हमारे सामने नतीजा बताया जा रहा है, ये कभी हमारे ज़हन में बात नहीं आई। हाँ, तो कहने के देखो, यानी ये ऐसे माशाल्लाह बहुत सारी ऐसी मिसाल है। तो वाकई ये अल्लाह पाक जो इस काम के जरिए से हमारे बुजुर्गों की ज़बान से मदद फरमा भी रहे कि भाई ये काम जो है ये सीरत और सुन्नत के तरीके से, है नी, इसी तरीके से जो सामने पेश किया जाए, उससे सबको इंशाल्लाह इसका इंशरा होगा और हमारे लिए वही असल नमूना है भाई। तो उसको या तो साहबा को बार बार पढ़ा जाए भाई, ताकि हमारे काम करने वाले साथी इसको जरूर पढ़ें। इसमें हमारे लिए काम करने वालों के लिए रहनुमाई है। हज़रत ने सारी चीजें इसके अंदर जो है ना, हमारा यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी तफसील से लिख दी है भाई, है नी। तो उसको जो है अपनी हमारी माशाल्लाह मशवरों में भी, और फिर हमारे महाना मस्जिद वाली जमातों के जोड़ में भी, और हमारी शब जुमा की जगह पर भी, और ऐसे इंफरादी तौर पर भी साथ ही अपने मुताले में भी उसको रखें, ताकि हमारे काम करने की जो तरीका और नहज है वो सहाबा के। और अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद वाली जमात की तरतीब, अच्छा भी बाहर जाके लोगों को लेकर आना, मस्जिद के अंदर अमाल का हल्का लगाना, क्यों जी, मस्तूरात के अंदर जो दीन की मेहनत का करना, जमातों का खुरूज में चलना, पै दर पै जमातों का भेजना, इर्तदाद के रुखों पर जमातों का चलाना, ये सारी बातें हैं ऐसी है कि जो अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत तरीके के मुताबिक, सहाबा की जिंदगी के मुताबिक माशाल्लाह एक एक बात तो कही जा रही है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है भाई, हाँ, वो जो है वो साथियों को लेकर आ रहे हैं और उनसे ईमान की बात कर रहे हैं, और क्या कह रहे हैं, कहने कि मैं ये ईमान के हल्के में इसलिए बैठता हूँ, ये अमल में इसलिए करता हूँ ताकि मेरे ईमान में इजाफा हो। और ये कौन कह रहा है? उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। कौन है जिनके बारे में कहा गया है मेरे बाद कोई नबी होते तो उमर होते। जिस उम्र से गली से उमर गुजर जाता है, शैतान नहीं गुजरता उस गली से। मुनकर नकीर को भी पूछ देंगे भाई बताओ भाई मेरा रब तो अल्लाह है, तुम्हारा रब कौन है? हाँ, खुद इस बात की, लेकिन वो भी अपने आप को जो है वो समझो मोहताज समझ रहे हैं। और भी दूसरे सहाबा कराम के बारे में बड़ी तफसील से ये बात बताई गई, कैसे भाई ये मस्जिद के अंदर जो हमें अमाल करने के लिए कहा जा रहा है, ये ऐसे किसी शख्स की अपनी इख्तरा नहीं है नी, बल्कि ये तो माशाल्लाह फरमाया हज़रत ने, हम इस काम के मूजिद नहीं है। मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह की बात है, हम इस काम के मुजद्दिद हैं। ये तो काम तो असल किया हुआ है, ये तो उसको ताज़ा किया, तजदीद की जा रही है भाई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत की तजदीद की जा रही है, ये कोई नई मेहनत नहीं शुरू की गई है। और इसमें हर जुज़ जो है इसका अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हज़रात की ज़िंदगी बरकत नसीब फरमाए, जो दुनिया से चले गए उनके भी बहुत ज़्यादा दर्जात बुलंद फरमाए। जितने बुजुर्गान दीन औलिया कराम जिन्होंने माशाल्लाह इसके लिए जैसे ऐसे मेहनत फरमाई, पुराने साथी हमारे सब के सब ऐसे उन्होंने जो है उम्मत के लिए बिल्कुल सहाबा की जिंदगी से समझे दीन की मेहनत को बहुत आसान और सादा बनाकर हमारे सामने रख दिया है। बिल्कुल बेबी फूड है जी, कहा भी खुराक तो बहुत ताकत देने वाली है, बड़ी मुकव्वी ग़िज़ा है, लेकिन भाई आदमी का मैदा भी तो उसको हजम करने वाला होना चाहिए ना। तो ये हजरात ने उसको ऐसे बिल्कुल बेबी फूड बना के कि हम जैसे आम सादा लोग भी भाई उसको आसानी से समझ सकें, उसके मुताबिक चल सकें, उसमें अमल कर सकें, है ना। हाँ, तो इसलिए कभी बड़ों की निगरानी में काम को करना है जी। हाँ, ये इंशाल्लाह जो करेगा तो वो बड़े बड़े काम अल्लाह उससे ले लेंगे। पढ़ा लिखा नहीं है भाई, आम आदमी मजदूर है, लेकिन काबे माहिर इंजीनियर की निगरानी में काम कर रहा है,
بڑی عمارت بھی بنائے گا، بڑی پل بنائے گا، اس کے اندر بھی اس کا حصہ پڑ جائے گا. کبھی اللہ ہمیں بھی اپنے بڑوں کی بات مان کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، پوچھ کر. ہاں تو اس میں کہا کہ حضرت اس بات کو ماشاءاللہ یعنی بہت جگہ والوں کو انہوں نے یہ فرمایا کہ نہیں کوئی بات ہے کوئی آپس میں اپنے ذمہ دار ساتھی ہیں ان سے آپ پوچھیے. پھر اس کے بعد جیسے جیسے ہر جگہ پر ان کی ترتیب بنی ہوئی ہے ان کے ساتھ جڑ کر رہے ہیں، شہر ہے، مسجد ہے، شہر ہے، حلقہ ہے، ملک ہے، پھر اس کے بعد یورپ کا مشورہ ہے، ساری چیزیں تاکہ بھی پورا کام ایک صحیح رخ اور ایک صحیح نہج کے اوپر رہے. اور اس میں ماشاءاللہ یہ کہ اپنی قربانی کو جو ہے وہ آگے بڑھانا ہے. ہاں اب اس میں کہا کہ بھائی سہولت والے مقامات پر یہاں تو جانے کی ہماری سب کی طبیعت کرتی ہے بھائی، لیکن اس سے کام آگے نہیں بڑھے گا بھائی. ہاں بلکہ کہا کہ جو مشکل مقامات ہیں ان میں جو ہے ہماری جانے کی طبیعت ہو. تو اس نے کہا کہ اس کام کی اذیتیں برداشت جو کرے گا وہ اس کام کی پھر عزتیں بھی حاصل کرے گا، اس کام کے مزے بھی وہ حاصل کرے گا بھائی. تو اس کام کے اندر جو ہے اس کی اذیتیں برداشت کرنا، مشکلات برداشت کرنا کہا یہ جو ہے نا پسندیدہ ہے، محبوب ہے. تو اس کے لیے کہا کہ ایسے ایسے رخوں کے اوپر جماعت بھیجی جائے، شہر میں بھی اپنے علاقوں کے اندر بھی معلوم کیا جائے بھائی کہاں پر مسلمان ہیں اور ہر جگہ. اور حضرت فرما رہے ہیں کہ دیکھو کسی جگہ پہ جماعت ہمارا بھیجنا یہ مسجدوں کی تعداد پر موقوف نہیں ہے بھائی 4 مسجدیں ہیں، 5 مسجدیں ہیں، 10 مسجدیں ہیں، ابھی ہمارے یہاں جماعت بھیج دو. مطلب نہیں بھائی یہ تو جتنی وہاں کی ضرورت ہے اس کے مطابق، جتنا علاقہ ہے اس کے مطابق بھائی وہاں پہ جماعت. پورا میں 40,000 مسلمان ہیں بھائی آپ کو کتنی جماعتیں چاہیے. اور ایک سے نہیں پوچھا، بہت سارے ماشاءاللہ ان سے ملک والوں سے پوچھا کہ بھئی ایک وقت میں آپ کتنی جماعتیں اپنے آپ قبول کر سکتے ہیں. ان کا بھی ہمیں 30 جماعتیں چاہیے. تو بھئی 30 جماعتیں جو ہے نا اس کا تقاضا ہمارے ملک والے سب جو پورا کریں بھائی. اور کہنے بھائی ٹھیک ہے اس کے لیے جماعت بنا کے بھیجیے. مسجد نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے، اب ایسا ملک ہے آپ کو دے دیا گیا، آپ وہاں جا کر اپنا انتظام کیجیے. اس کے لیے جو ہے ٹھہرنے کا انتظام کیجیے، ہوٹل کا انتظام کیجیے، اپنے خرچے کا انتظام کیجیے. بلکہ بتائیے اوروں پر خرچ کرو. یہ جو ہے نا خرچ کرنا اللہ کے راستے میں یہ صرف یہ نہیں کہ اپنی ذات اپنے ٹکٹ پر خرچ کر دیا اپنے کھانے پینے پر، یہ تو اپنے اوپر خرچ ہوا نا. یعنی کہ اصل خرچ کیا ہے؟ ساتھیوں پہ خرچ کرو، علاقے والوں پہ خرچ کرو، مسجدوں پہ خرچ کرو بھائی. جہاں مسجد میں گئے وہاں پر تو مسجد کے تو اسے پورا کر دیں. تو کیا مسجد والے بھی خوش رہیں گے؟ جماعت رہے گی تو اس کے جانے سے ماشاءاللہ مسجد والے خوش ہوں گے بھائی. ہاں کہ اس کے ذریعے سے انشاءاللہ ہماری ہر چیز میں جو ہے ہمیں مدد ملے گی بھائی. تو اسی طرح سے اس لیے حضرات یہ فرما رہے ہیں کہ ہم ایسی ایسی جگہوں کو تلاش کر کے ملکوں میں مسلسل جماعت بھیجے بھائی. ہاں کیوں؟ یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ بھئی ہم جا کے اور تعارف کرا کے آ گئے، نہیں بھئی مستقل جیسے کہ وہاں پہ جماعت کام جو ہے نا اس کے ذریعے سے وہاں جم جائے، وہاں پہ ساتھی کام کرنے والے تیار ہو جائیں اور وہ ماشاءاللہ اس کام کو اپنا. اور ہر مسجد کے علاقے میں کہنے کہ ایسے لوگ موجود ہیں کہ ان کے ذریعے سے ہم مسجد کے اندر ماشاءاللہ اعمال جو ہے نا مستقل چلا سکتے ہیں بھائی. بہت سارے ریٹائرڈ لوگ ہیں بھائی تو ان پہ بھی محنت کی جائے بھائی. اور بہت سارے لوگ ہیں اپنا کاروبار ہے، تجارت ہے، گھر بار فیملی بزنس ہے، ان میں سے ان کو ساتھ جو ہے انہوں نے فارغ کر دیا تاکہ ان کو لے لے بھائی. تو ایسے کہا کہ ایسے مردوں کے اندر اور پھر علماء کرام اللہ ان کی زندگی میں برکت دے بھائی. بہت سارے شاید ہی کوئی ایسی کارگزاری ہوگی جس میں حضرت نے دریافت نہ فرمایا ہو کہ بھائی تمہارے یہاں کتنے علماء ہیں جو وقت لگائے ہوئے ہیں اور پھر ان علماء میں سے بھی کتنوں کا سال لگا ہوا ہے. اچھا بھائی سال ہے وہ تو ہے پرچے میں بھی ہے. اچھا بھائی دوسرے سال کا کیا فکر ہو رہی ہے؟ ہم عجیب اور 40 جماعتیں علماء کی دوسرے سال کی انڈیا سے ماشاءاللہ انہیں تیار ہو کر چل رہی ہیں. کچھ تو چل بھی چکی ہیں اور باقی اور ماشاءاللہ تیار ہو رہی ہیں. اور کتنے 3,000 کے قریب علماء سال کے لیے چل رہے ہیں. ہاں اور میں سے کہا دوسرے سال کے لیے چل رہے ہیں، تیسرے سال کے لیے چل رہے ہیں. ہاں تو ہندی ایک ساتھ انڈیا پاکستان بنگلہ دیش، عربی ایک ساتھ عربی ملکوں میں، غربی ویسٹرن ملکوں میں. تو ماشاءاللہ ان سب جگہوں کے اوپر تو لوگ اس تقاضے کو لے رہے ہیں. ایسا نہیں ہے ماشاءاللہ ملکوں نے بتایا کہ ہمارے دوسرے سال کی بھی جماعتیں تیار ہو رہی ہیں، ہمارے تیسرے سال کی بھی جماعتیں تیار ہو رہی ہیں. ملیشیا والے نے بھی بتایا، موریٹینیا والے نے بھی بتایا اور ایسے ماشاءاللہ ہمارے اور افریقہ کے ملکوں نے بھی بتایا. تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ بات جو کہی جا رہی ہے نا لوگ اور عملہ جو کام کرنے والے ہیں اس کو لے رہے ہیں. ہاں لیکن اس بات پہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں کہ ہمارا عملہ جو ہے نا یہ مجتمع رہے. ہاں یہ عملے کی فکر جو ہے یہ ساتھ رہے، اکٹھی رہے، کیونکہ یہ عملہ جو ہے نا یہ اصل ہے. جو ہمارا یہ عملہ ہے اس کے اندر بات آئے گی وہ عوام الناس میں بھی وہ بات آئے گی. تو عملے کی بڑی ذمہ داری بھی ہے. ہاں اپنے آپ کو جوڑے رکھنا بھائی، اپنے ذمہ داروں کے ساتھ جوڑے رکھنا. جو صحیح بات فکر کہی جا رہی ہے کوئی ایسی بات ادھر ادھر سے آ گئی، ایسا نہیں کہ ہم نے اس کو سن لیا اور ہم نے اس کو چلا دیا بھائی، نہیں اپنے ذمہ داروں کے سامنے پیش کریں پھر اس میں انشاءاللہ حفاظت ہوگی. ہاں ورنہ بھائی شیطان تو لگا ہوا ہے نا، جان کہیں اور چور کہاں جاتا ہے بھائی؟
جہاں پر کوئی مال دولت ہوتی ہے وہیں پہ چور جاتا ہے. ہاں جہاں کوئی کام ہوتا ہے وہیں پر کوئی ایسی چیزیں پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ تو یہ اللہ کا بڑا شکر, اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے اس کام کی حفاظت کی ہے. اور پورا مجموعہ ماشاءاللہ, اور جتنے بھی آئے ہوئے ساتھی بڑے مطمئن ماشاءاللہ, اور ساتھی بھی اتنی ماشاءاللہ جو ہے نا اس سے جذبہ لیا, اور ایسے ایسے انہیں ماشاءاللہ نیتیں ارادے کیے. ہمارے بھی ساتھیوں نے ارادے کیے, انگلینڈ والے بھی ارادے کیے بھائی ماشاءاللہ, برطانیہ والوں نے بھی. مطلب ہماری مسجد کے اندر انشاءاللہ جو ہے نا مسجد والے اعمال قائم کریں گے. کیوں بھائی, سب اس کی نیت کرتے ہیں نا بھائی انشاءاللہ. ہاں, اور ایسے کہا کہ بھائی جیسے کہا جا رہا ہے اس کے مطابق ہم مستورات میں بھی ایسے کہ بھائی ہر گھر کے اندر اعمال چالو ہے. ہاں, مستورات کا بہت زیادہ زور دیا اس کے. ہاں, اسماء بنت یزید انصاریہ صحابیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حاضر ہوتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرد تو ہم سے آگے بڑھ گئے بھائی. ہاں جی, کیا ہے کہ بھائی یہ تو سارے دین کے آپ باتیں سیکھتے ہیں ہماری, اچھا بھی ایک دن تمہارے لیے بھی ہوتا ہے. اور پھر آگے بھی اس کی تفصیل بتائی. حضرت کے ذہن میں ایک پورا خاکہ ہے. ہاں دیکھو, یہ بات جو ہے نا کہ پوری امت کے سامنے ایک دین کی محنت کا آگے بڑھنے کا نقشہ دینا, یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہاں جی, اور اپنی سمجھ عقل سے نہیں, سیرت اور سنت کے مطابق دینا. اللہ ان کی زندگی میں بہت برکت دے, ان کی عجیب اللہ نے ان کو فراست دی ہے بھائی. باقی ہاں تو ماشاءاللہ ان کے سامنے پورا خاکہ ہے بھائی کہ پوری امت کے مردوں میں کیسے دین آ جائے, پوری امت کی عورتوں میں کیسے دین آ جائے, پوری امت کے نوجوانوں میں کیسے دین آ جائے, پوری امت کے بچوں میں کیسے دین آ جائے. باقی مکتب سے لے کر اور ماشاءاللہ آگے مسجد اور دارالعلوم اور سارے جتنے کام ہیں ان کے اندر بڑی بہترین رہنمائی, اور ایسی رہنمائی کہ اس میں ہماری محنت بھی چلتی رہے اور ماشاءاللہ یہ کام بھی چلتے رہے. اس لیے یہ کوئی ہماری جو یہ تعلیم ہے, مسجد کی تعلیم ہے, اس کے اندر علماء کی شرکت ہے, اور سارے یہ نصابی تعلیم کا بدل نہیں ہے یا اس سے متصادم نہیں ہے. یہ ہماری محنت کی ساری ایسی ہے. ان کا بھی اس محنت کو جو ہے نا ہم نے ایسے کرنا ہے کہ ہر مسجد کے اندر, مسلح کے اندر, ہر بستی کے اندر ہمارے یہ ہمارے ہدایت, ہمارے نبوت, ہمارے دعوت, یہ سب کے سب قائم ہو جائیں. ہر فرد جو ہے وہ اس کے اندر لگ جائے, محبت سے, پیار سے, ہر ایک کو اس میں شریک کیا جائے. اور ایسے ہی ہر گھر کے اندر بھی ہے یہ گھر والے اعمال جو ہے چالو ہو جائے, تاکہ ہمارے گھر کے اندر بھی ہماری مستورات اس مبارک فکر. ان کا مستورات کو تو ہم کہتے ہیں شانہ بشانہ, ہاں, لیکن دین کے کام میں ان کو پیچھے کر دیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ مستورات ہماری خدمت کے لیے, ہم دین کی خدمت کے لیے. کبھی ایسا نہیں ہے, ان کو پورا شریک کرو کارگزاری کے اندر بھی. ان کی اور ماشاءاللہ جو موقع ہیں چشمائی جوڑ کے اس میں ان کا باقاعدہ تشکیلیں ہوں گھر کے اندر. اور یہ کوئی ایسی نئی بات نہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاکہ ان کی بہن صاحبہ ہیں, ان کے گھر میں تجوید کا حلقہ ہو رہا ہے. بلکہ کہا کہ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی آئی ہے, اپنے گھر میں تشریف لائے ہیں. خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے وہ قرآن سنایا ہے جو ان پہ نازل ہوا. تو کہنے کہ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر جو ہے قرآن کی ہے نا, قرآن کے پڑھنے پڑھانے کا حلقہ جو ہے شروع ہوا ہے. ہاں, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی روایت پوری وہ ساری آگے نقل فرماتی ہیں. تو کہنے کہ دیکھو یہ ساری باتیں جو کہی جا رہی ہیں الحمدللہ بڑی ٹھوس اور مضبوط بنیادوں پر کہی جا رہی ہے. ہمارے ذہنوں کے اندر بھی کبھی کوئی یہ بات نہ آئے کہ یہ بات جو کہی جا رہی ہے وہ یہ کہاں سے آ گئی. ہاں, اللہ کا شکر ہے جب حضرات کے پاس بیٹھتے ہیں ان کی خدمت میں, اور اس کے لیے باقاعدہ یہ کہ ماحول میں ساتھ بیٹھنے سے اس سے آدمی بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سمجھتا ہے, اخذ کرتا ہے. الفاظ سے بھی وہ چیز جو ہے نا وہ انسان پوری نہیں سمجھ سکتا جیسی کہ ساتھ بیٹھنے سے اور ہر وقت کے ماشاءاللہ ایک دوسرے کے ایک صحبت میں رہنے سے جو ہے نا انسان اختیار کرتا ہے. ان کا بھی 4 مہینہ اللہ کے راستے میں لگاؤ, بے شک 4 مہینہ میدان کے اندر لگاؤ, خوب محنت کرو. ہاں, اور 2 مہینہ ان کا بھی 2 مہینہ جو ہے اپنے ملک کے ذمہ داروں کے ذریعے سے پھر جیسے اپنا مرکز ہے یا مرکز نظام الدین ہے وہاں پر بھی اس کو لگائے تاکہ نظرات کے ماشاءاللہ ہمیں جو ہے نا ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا موقع ملے. اس سے کام کا مطلب دیکھو ہمارا کام جو ہے نا اس کام یہ کام قربانی کرنے کا کام ہے, اپنے مزاج سے نہیں. ہاں دیکھو آدمی قربانی کر رہا ہے لیکن اپنے مزاج سے کر رہا ہے نہیں. میں نے ان کا یہ کام قربانی کرنا ہے اس کام کے مزاج سے. تو اس کو سمجھنا ہوگا, جو کام کا مزاج ہے بھائی اس کو سمجھنا ہوگا. اس کے لیے ہمارے پرانے ساتھی ہیں, جو ذمہ دار ساتھی ہیں ماشاءاللہ, ان کی ہمارے ان کے پاس بیٹھنا, ان کے پاس ان سے ان چیزوں کو اخذ کرنا, کیونکہ بڑی محنت اور قربانی سے یہ امت کے اندر بھائی اس کام کا یہ نقشہ اللہ نے پیدا کیا ہے. اور یہ جو ماشاءاللہ یہاں جو ساری اس کے اندر کارگزاری ہوئی اور پھر ملکوں سے ارادے عزائم بھی کرائے گئے ماشاءاللہ, اور حضرت نے ماشاءاللہ مستقل اس کے لیے بھی ترغیب دی اپنے جماعتوں بھیجنے کے مختلف. ہمیں بھی مختلف, اور اللہ کے فضل سے ہمارے ماشاءاللہ انگلینڈ والوں کو بھی اللہ نے اس میں موقع دیا
کہ उन्हें भाई सारे मजमा था भाई, तो उनके सारा मजमा है भाई, इनको कैसे मुल्कों के तकाजे तकसीम किए जाएं। तो हज़रत में फरमा रहे हैं कि ये भी देखें कि भाई कहाँ से किसकी मुनासबत है, कहाँ से किसका कोई ताल्लुक है, बहुत सारी चीज़ें हैं, इनको समझ कर तो फिर उसमें उन्होंने कहा ये सारे का सारा मजमा है, अब ये इसके लिए आगे का कैसे काम देना है। तो मशवरे में बैठे हुए थे, तो हज़रत ने पूछ लिया सामने, तो हज़रत ने फरमाया कि माइक में बताओ भाई ये बात है जी। तो ये सामने फिर अर्ज किया गया कि भाई सारे हल्के वालों को बिठा दिया जाए, हर मुल्क वालों को, जैसे हम अपने मस्जिद जमातों के हल्के में मस्जिदों को बिठा देते हैं, ऐसे मुल्क वालों को बिठा दिया जाए भाई, और फिर उनको जो है कितनी जमातें एक वक्त में ले सकते हैं, ये बात कहाँ कहाँ वो जमातें भेज सकते हैं, हाँ जी, कहाँ कहाँ पे जमातें वहाँ उनके यहाँ आ सकती हैं, हाँ जी, ये सारी चीज़ें। तो पर्चा बनाया गया, उसमें माशाल्लाह हमारे इंग्लैंड वालों की भी शिरकत रही, अल्लाह के फजल से हमें जिम्मेदारी दी गई भाई जमा करने की। इंग्लैंड वालों बहुत माशाल्लाह एतमाद करते हैं हमारे जिम्मेदार साथियों के ऊपर, अल्लाह उनकी ज़िंदगी में बरकत दे, और ये माशाल्लाह तो बार बार रात से जो है ना, बल्कि इंग्लैंड वालों ने तो मुतालबा भी रखा कि भाई हमारे यहाँ भी हज़रत की तशरीफ आ रही हो। हाँ, तो हज़रत ने फरमाया कि भाई निज़ामुद्दीन से जमात तो आएगी और हज़रत का आना ये कर्जा है। वह दुआ करें अल्लाह करे कि इसकी भी सूरत हो जाए यहाँ पर इंशाल्लाह। हाँ, लेकिन बहुत ही माशाल्लाह हमारे यहाँ जिम्मेदार हजरात से बहुत ही ज़्यादा मुतमईन और बहुत ही ज़्यादा उनसे खुश, और माशाल्लाह हमारे इंग्लैंड के अमले से मजमे से भी, तो उसमें फिर आगे मुल्कों की जिम्मेदारी वो सारी तकसीम करके माशाल्लाह दी गई है। तो ये सारी चीज़ें ये ऐसी चलती रही कि हमें हैरानी होती थी कि भाई ये मसला जो आया हुआ है ये निज़ामुद्दीन वाला, ये कब उनको कोई आराम करते हैं, कब कोई खाते हैं, कब सोते हैं माशाल्लाह। लेकिन पूरे दुनिया के काम को अल्लाह ने एक ऐसे समझे कि इज्तिमाई तौर पर जमा इकट्ठा होकर और एक रुख के ऊपर जो है बिल्कुल आंखों से नजर आता है अल्लाह की मेहरबानी से भाई कि सारी दुनिया में एक रुख के ऊपर मेहनत हो रही है। और ऐसी चीज नहीं कि कोई लफ्जी चीज हो, अल्लाह के शुक्र है, अल्लाह की मेहरबानी है, हमारे बड़ों के बरकत, उनकी दुआओं की और उनकी कुर्बानियों की बरकत से अल्लाह ने ऐसा निजाम बना दिया है कि अफ्रीका के जो है ना बिल्कुल दूर के जंगल और देहात में भी कहा कि इसी तरतीब के ऊपर मेहनत हो रही है। और माशाल्लाह अमेरिका के जो है ना माशाल्लाह न्यूयॉर्क और डेलस और बड़े शहरों के अंदर भी वहीं और उसी तरतीब पर यूरोप में भी, एशिया में भी, तो भी अल्लाह हम सबको भी इसमें मेहनत में आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए। लेकिन भाई इसके लिए क्या करना है भाई, है आखिर सारी चीज़ है वो हमारी वो क्या निकलती है हजरत की तरफ से भाई ये है बस भाई इस काम को अपना काम बनाना है और इसके लिए अपने जान माल को लगाना है भाई। तो साथ ही इसके लिए 6-6 महीने की तरतीब पर आए भाई और अपनी कुर्बानी को बढ़ाए भाई, और रोजाना अपने औकात जो 8-8 घंटे और ऐसे हमारे औकात जो मस्जिदों को देने वाले बने भाई। तो क्यों भाई, इसके लिए सब तैयार है इंशाल्लाह भाई। और जैसे कहा जाता है, देखो ये बात बहुत जरूरी है और इसको जितना भी दोहराया जाए हम समझे इस बात को अपने ज़हन के अंदर कि जैसे हजरात कह रहे हैं ना जी उसी के मुताबिक काम करना है। बहुत सारी उसमें हिकमतें होती हैं, कभी मौका होता है वो हिकमत बता सकते हैं, कभी वो मौका होता है वो हिकमत बताना जो है ना मुनासिब नहीं होता है जी। लेकिन हम इस बात पे बिल्कुल इत्मीनान रखें। और मलेशिया वाले उनकी कबूलियत की एक वजह और इस बात फरमाई हम कि भाई देखो ये लोग जो है ना उन्होंने कहा कि हम तो पूछते रहे जैसा कहा उन्होंने क्यों चलानी उसके अंदर कोई सवाल जवाब नहीं उसके अंदर भी, हाँ बल्कि फौरन कहने का इताअत है उसके अंदर। तो कहने का देखो भाई ये ईमान तो इताअत है ना भाई, तो इसीलिए एक नक्शा है, तो उसमें जैसा हजरात कह रहे हैं उसी के मुताबिक अमल को करना है, ठीक है ना। उसमें इंशाल्लाह फिर अगर कोई हमें कोई सूरत पेश आती है तो उन्हीं से रुजू करना। ऐसा नहीं भी कोई सूरत अगर हमें कोई पेश आई तो हमने अपने तौर पर ही फैसला कर लिया, या और दाएं से किसी से पूछ लिया या बाएं से किसी से पूछ लिया, हाँ जी, और भी वो भी फलाना पुराने लोग हैं उनसे पूछ लो भाई। नहीं भाई, भाई जहां से बात आई है उन्हीं के सामने बात रखें। जिस डॉक्टर से इलाज करा रहे हैं उसी को हालात पता है, उसी की दवाई इस्तेमाल करें। 2, 4, 5, 10 की दवाई इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो बहुत जल्दी फिर नमाजी पड़ी जाएगी, है जी। तो इसलिए भाई हाँ ठीक है, नहीं अल्लाह सबको जज़ाए खैर दे माशाल्लाह में। ठीक है, अभी इंशाल्लाह इंफरादी वक्त किया जा रहा है, खाने वगैरह की जरूरत से फारिग हो जाए। जान और माल दोनों लगे ना भी, हमारे टिकट नहीं दिया तो जरूर ले लें, और फिर जो दरवाजे पे खड़े हो साथी उनको वो दे भी दें। फिर इंशाल्लाह असर के बाद और फिर उसके बाद मगरिब के बाद आगे सारी नशिस्तें